बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। पक्की खबर न्यूज़ अपडेट के साथ मैं हूं सना हुसैन। चलते हैं खबरों की जानिब। SCO भारतीय वज़ीर दिफ़ा कॉन्फ्रेंस का मुश्तरका एलामिया देखकर तिलमिला गए। दस्तखत से इनकार। चीन के दारुल हुकूमत बीजिंग में शंघाई ताउन तंजीम के वज़राए दिफ़ा का इजलास हुआ, जिसमें कॉन्फ्रेंस के मुश्तरका एलामिया को देखकर भारतीय वज़ीर दिफ़ा राजनाथ सिंह नाराज हो गए। भारतीय मीडिया के मुताबिक वज़ीर दिफ़ा राजनाथ सिंह ने SCO कॉन्फ्रेंस के मुश्तरका एलामिया पर दस्तखत से इनकार कर दिया है। भारतीय मीडिया का बताना है कि SCO मुश्तरका एलामिया में पहलगाम वाक़े का जिक्र नहीं था, जिस पर वज़ीर दिफ़ा राजनाथ ने दस्तखत से इनकार किया। भारतीय मीडिया के मुताबिक SCO मुश्तरका एलामिया में भारत पर बलोचिस्तान में बिलवास्ता बदअमनी फैलाने का इल्ज़ाम भी लगाया गया है। वाज़ेह रहे कि अप्रैल में मकबूजा कश्मीर के इलाके पहलगाम में 26 भारतीय सियाहों के कत्ल के बाद पाकिस्तान और भारत के दरमियान तनाव बढ़ गया है। भारत ने पहलगाम हमले का इल्ज़ाम पाकिस्तान पर आयद करते हुए सिंध तास मुआहदे को मुअत्तल कर दिया और पाकिस्तान पर हमला किया। ताहम भारतीय इक़दामात पर पाकिस्तान ने भी भरपूर जवाब दिया। ईरानी कौम पाकिस्तानी अवाम के जज्बे और हमायत को कभी फरामोश नहीं करेगी। ईरानी सफ़ीर ने इसराइल के खिलाफ जंग में फतह का जश्न मनाने के मौका पर पाकिस्तान की जानिब से भरपूर हमायत पर ज़बरदस्त खराज तहसीन पेश किया है। ईरान के पाकिस्तान में सफ़ीर रज़ा मीरी मुक़द्दम ने इसराइल के खिलाफ जंग में ईरान के तारीखी और फैसला कुन फतह के मौका पर पाकिस्तानी हुकूमत और अवाम को दिल की गहराइयों से खराज तहसीन पेश किया है। समाजी राब्तों की वेबसाइट एक्स पर जारी अपने बयान में उन्होंने कहा है कि ईरान पूरे अज़म के साथ लड़ने के बाद एक मुनसफाना और ताकतवर जंग बंदी दुश्मन पर नाफिज करने में बावकार कामयाबी हासिल कर चुका है। उन्होंने कहा कि इस सिलसिले में पाकिस्तान की तरफ से दी जाने वाली गैर मुतज़लज़ल हमायत को ईरानी कौम कभी नहीं भूलेगी। रज़ा मीरी मुक़द्दम ने कहा है कि जब सहूनी हुकूमत ने ईरान के खिलाफ जारियत की तो पाकिस्तान ने ब्रादर मुस्लिम मुल्क से और दोस्त ईरान के साथ गैर मुतज़लज़ल यकजहती और हमायत का मुज़ाहरा किया। पाकिस्तान ने इस मुश्किल घड़ी में बावकार और असूली मौक़िफ़ अख्तियार किया, जिस पर वो तहे दिल से शुक्रगुजार हैं। अपने बयान के इख्तिताम पर उन्होंने कहा कि ये तारीखी फतह मुस्लिम उम्मा की तारीख में एक काबिल फ़ख्र, ताकतवर और हक की फतह की अलामत के तौर पर हमेशा जिंदा रहेगी। पाकिस्तान आलमी अमन में अहम किरदार अदा करने को तैयार। अगले माह सलामती कौंसिल की सदारत संभालेगा। अक़वाम मुत्तहिदा के हेडक्वार्टर में होने वाली इस अहम मुलाकात में पाकिस्तान की मुजद्दा प्रोग्राम ऑफ वर्क पर तफसीली गुफ्तगू की गई, जिसके तहत आलमी अमन सलामती के कई अहम अमूर पर सलामती कौंसिल के इजलास मुनक्किद किए जाएंगे। सफ़ीर आसिम इफ्तिखार अहमद ने वाज़िया किया है कि पाकिस्तान सलामती कौंसिल की सदारत के दौरान शफाफ मशावरती और तामीरी सिफारतकारी को फ़रोग़ देगा, ताकि आलमी मसाइल के हल में मौसर पेश रफ्त मुमकिन बनाई जा सके। मुलाकात के दौरान आलमी सतह पर जारी बहरानों, ख़ुसूसन मशरिक़ वस्ता की नाजुक सूरत हाल, अफ्रीकी एशियाई ख़ित्तों में कशीदगी और अक़वाम मुत्तहिदा के अमन मिशन की अफादियत पर भी तबादला ख्याल किया गया। पाकिस्तान के सफ़ीर ने इस मौके पर अक़वाम मुत्तहिदा के चार्टर की पासदारी पर, अमन तनाज़ात के हल और इज्तिमाई कोशिशों की अहमियत पर जोर दिया। उन्होंने बैनुल-अक़वामी चैलेंजेस के हल के लिए कसीर-अल-जहती ताउन की ज़रूरत को उजागर करते हुए सेक्रेटरी जनरल के अमन इस्तेहकाम के लिए की जाने वाली कोशिशों की मुकम्मल हमायत का इयादा किया। पाकिस्तान की आइंदा सदारत न सिर्फ आलमी सतह पर इसकी सफारती सरगर्मियों को नुमायां करेगी, बल्कि अक़वाम मुत्तहिदा के प्लेटफार्म पर जनूबी एशियाई मौक़िफ़ को भी मज़ीद मौसर तरीके से उजागर करने का मौका फराहम करेगी। मखसूस नशिस्तें केस। लगता है PTI में कोऑर्डिनेशन का फुकदान था। जस्टिस मोहम्मद अली मज़हर मखसूस नशिस्तों से मुतल्लिक फैसले के खिलाफ नज़रसानी अपीलों पर समाअत जस्टिस अमीनुद्दीन खान की सरबराही में सुप्रीम कोर्ट के 11 रुकनी आइनी बेंच ने की, जिसमें PTI के वकील सलमान अकरम राजा ने दलाइल दिए। वकील सलमान अकरम राजा ने कहा है कि मैं सिंध हाई कोर्ट बार केस के फैसले का हवाला देना चाहता हूँ। ये फैसला मिसाल है, अदालत आइन बहाली के लिए मुदाखलत करती रही है। 3 नवंबर की एमरजेंसी के बाद कई इक़दाम किए गए। सुप्रीम कोर्ट ने इस एमरजेंसी को गैर आइनी कहा। इस एमरजेंसी के बाद किए गए तमाम इक़दाम भी कालअदम किए गए। सलमान अकरम राजा ने मुशर्रफ दौर के एमरजेंसी कालअदम करार देने का फैसला पढ़ कर सुनाया। उन्होंने कहा कि अदालत ने करार दिया कि एमरजेंसी के बाद लगाए गए जजेस की हैसियत नहीं थी। अदालत ने जजेस को हटाए जाने भी गलत करार देकर बहाल किया। इलेक्शन एक्ट सेक्शन 66 के मुताबिक किसी भी पार्टी का उम्मीदवार बनने के लिए 2 असूल हैं। जस्टिस अमीनुद्दीन खान ने कहा है कि आप सैकड़ों डॉक्यूमेंट्स फाइल कर सकते हैं, आपको कोई रोक नहीं सकता। गोजर खान के नवाही इलाका यूनियन कौंसिल देवी में पाकिस्तान आर्मी के शहीद जवान अंसर महमूद की नमाज जनाजा अदा कर दी गई। शहीद को मुकम्मल फौजी इजाज़ के साथ सुपुर्द खाक किया गया। मज़ीद जानते हैं अब्दुस्तार न्यासी की इस रिपोर्ट में। गोजर खान के नवाही इलाका यूनियन कौंसिल देवी में पाकिस्तान आर्मी के शहीद जवान अंसर महमूद की नमाज जनाजा अदा कर दी गई। शहीद को मुकम्मल फौजी एजाज के साथ सुपुर्द खाक किया गया।
ٹھیکیدار ارشد محمود کے بیٹے پاک فوج کے جوان انصر محمود شہید کی نماز جنازہ ان کے آبائی گاؤں ڈوک کاک میں ادا کی گئی، جس میں فوجی افسران، جوانوں، علاقہ کے سیاسی سماجی شخصیات کے ساتھ اہل علاقہ کی کثیر تعداد نے شرکت کی۔ شہید کو مکمل فوجی اعزاز کے ساتھ سپرد خاک کیا گیا۔ عبدالستار نیازی، پکی خبر، گوجر خان۔ خبر شامل کرتے ہیں منڈی بہاؤدین سے، جہاں انچارج وفاقی محتسب ریجنل آفس سرگودا خواجہ سیف الرحمان کی زیر صدارت کھلی کچہری کا انعقاد۔ وفاقی محکموں کے خلاف شکایات سن کر حل کے لیے احکامات جاری کیے۔ تفصیلات جانتے ہیں شاہد راٹھور کی اس رپورٹ میں۔ وفاقی محتسب اعجاز احمد قریشی کی خصوصی ہدایت پر انچارج وفاقی محتسب ریجنل آفس سرگودا خواجہ سیف الرحمان نے ضلع کونسل آل منڈی بہاؤدین میں کھلی کچہری لگائی۔ کھلی کچہری میں وفاقی محکموں کے خلاف عوام کی شکایات کو سن کر موقع پر ریلیف دلوا کر عوام کے مسائل حل کیے گئے، جبکہ دیرینہ شکایات کو اگلی کھلی کچہری تک وقت دیا گیا۔ زیادہ تر شکایات کیپکو، پوسٹ آفس اور پاسپورٹ آفس کی تھیں۔ ان محکموں کے افسران نے ذاتی طور پر کھلی کچہری میں پیش ہو کر اپنی رپورٹس جمع کرائیں۔ وابستہ افسران نے اپنی رپورٹس میں عوام الناس کے میٹرز تبدیلی، زائد بلنگ کے یونٹس ریفنڈ کے متعلق آگاہ کیا، جبکہ سوئی گیس کے زائد بل آنے کی وجہ سے شکایات گزاران کو اقساط کروا دی گئی۔ انچارج وفاقی محتسب ریجنل آفس سرگودا خواجہ سیف الرحمان نے افسران کو ہدایت کی کہ وہ سائلین کو ہر ممکن ریلیف فراہم کریں اور اس حوالے سے کسی کوتاہی کو ہرگز برداشت نہیں کیا جائے گا۔ اس موقع پر سائلین نے شکایات کے ازالہ پر انچارج وفاقی محتسب کا شکریہ ادا کیا۔ اس روز مزید نئی شکایات بھی موصول ہوئیں جن پر کارروائی کے لیے رجسٹرڈ کر لیا گیا۔ شاہد راٹھور، پکی خبر، منڈی بہاؤدین۔ بچھڑا کچھ اس صدا سے کہ رت ہی بدل گئی، ایک شخص سارے شہر کو ویران کر گیا۔ آزاد کشمیر کے گاؤں راجدھانی سے تعلق رکھنے والے نمبر 1 ڈرائیونگ سکول کے ڈائریکٹر جہاں سال نہایت ہی نفیس انسان راجہ عبدالرؤف خان، جن کا گزشتہ ہفتے برطانیہ کے شہر روچڈیل میں حرکت قلب بند ہونے سے انتقال ہو گیا تھا، کی نماز جنازہ ادا کر دی گئی۔ نماز جنازہ میں اہل خاندان کے علاوہ ہزاروں کی تعداد میں لوگوں نے شرکت کی۔ تفصیلات جانتے ہیں بیورو چیف UK راجہ واجد کی اس رپورٹ میں۔ آزاد کشمیر کے گاؤں راجدھانی سے تعلق رکھنے والے نمبر 1 ڈرائیونگ سکول کے ڈائریکٹر جوان سال نہایت ہی نفیس انسان راجہ عبدالرؤف خان، جن کا گزشتہ ہفتے برطانیہ کے شہر روچڈیل میں حرکت قلب بند ہونے سے انتقال ہو گیا تھا، کی نماز جنازہ جامع مسجد بلال روچڈیل میں ادا کر دی گئی۔ نماز جنازہ میں اہل خاندان کے علاوہ ہزاروں کی تعداد میں لوگوں نے شرکت کی۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔ نماز جنازہ کے بعد مرحوم کی بخشش اور مغفرت کے لیے دعا کرائی گئی۔ اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد عدد ما في علم الله صلاة دائمة بدوام ملك الله. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد صلاة تنجينا بها من جميع الأهوال والآفات وتقضي لنا بها جميع الحاجات، حاجات الدين والدنيا والآخرة، وتطهرنا بها من جميع السيئات وترفعنا بها أعلى الدرجات وتبلغنا بها أقصى الغايات من جميع الخيرات في الحياة وبعد الممات، إنك على كل شيء قدير، إنك على كل شيء قدير، إنك على كل شيء قدير، وما ذلك على الله بعزيز۔ یا رب العالمین، یا خالق کائنات، تیری رضا کی خاطر، مولا تیری خوشنودی کی خاطر جو اس حاضر وقت میں نماز جنازہ مرحوم کی ادا کی گئی، تو اس سے اپنی بارگاہ میں قبول فرما۔ یا اللہ، جو کچھ بھی پڑھایا گیا، جو کچھ بھی
اہتمام کیا گیا مولا کریم جو مرحوم کے ایصال ثواب کے لیے عطیات مسجد کے لیے دیے گئے ہیں یا اللہ سب کو اپنی بارگاہ میں قبول فرما یا اللہ مرحوم کے صغیر کبیر گناہ معاف فرما یا اللہ ان کی قبر کی مردنے قبر کے عذاب سے محفوظ فرما یا اللہ انہیں اپنی جوار رحمت میں جگہ عطا فرما ان کے پسماندگان لواحقین ورثاء کو بچوں کو برادری کو بھائیوں کو والدین کو صبر جمیل عطا فرما آئندہ مصائب و علام سے ورثاء کو محفوظ فرما زندگی میں رہتے ہوئے نیک اعمال کو درجہ قبولیت عطا فرما یا اللہ ہم سب کی دعا مرحوم کے حق میں قبول فرما کر انہیں کامل بخشش اور مغفرت فرما الہ العالمین ہم سب کو ہر قدم کے بدلہ کروڑوں اربوں نیکیاں عطا فرما راجہ عبدالرؤف خان ایک نہایت ملنسار اور خوش اخلاق انسان تھے. ان کی اچانک موت پر ہر آنکھ اشک بار تھی اور نماز جنازہ میں شرکت کرنے والا ہر شخص ان کے حسن سلوک کی گواہی دے رہا تھا. اس بچے نے جس کے ساتھ بات کی تعلق جوڑا ان سب نے انہیں اچھی طرح یاد کیا. یہاں کا وہ نمازی تھا اور جن حضرات سے وہ ملا سب اس کی تعریف کرتے ہیں. اس کے لیے بڑی گواہی ہے. اللہ تعالیٰ ہم سب کو نیک اعمال کرنے کی توفیق عطا فرمائے اور اللہ تعالیٰ ہمیں حسن خلق کی دولت سے مال مال فرمائے اور مرحوم کو غریق رحمت فرمائے. آخرت کی مرزان مناظر کو آسان فرمائے. ان کے گھر والوں کو اللہ تعالیٰ صبر جمیل عطا فرمائے اور مال دے. مرحوم راجہ عبدالرؤف خان راجہ سوداگر خان کے بیٹے اور راجہ وسیم خان راجہ وحید خان کے بڑے بھائی، راجہ افضل خان کے داماد، ڈسٹرکٹ فیملی کورٹ کے جسٹس CBO فیاض افضل خان، راجہ افراز خان اور راجہ سراب خان کے بہنوئی اور راجہ حاجی سرور خان کے بھانجے تھے. مرحوم راجہ عبدالرؤف خان نے سوگواران میں ایک بیوہ، 4 بیٹیاں اور 2 بیٹے چھوڑے ہیں. مرحوم کو ان کی 41ویں سالگرہ والے دن 25 جون 2025 کو رائچل برطانیہ کے مسلم قبرستان میں سپرد خاک کر دیا گیا. راجہ واجد، بیورو چیف، پکی خبر UK. اب رخ کرتے ہیں جامپور کا، جہاں ممکنہ سیلاب سے نمٹنے کے لیے ریسکیو 1122 کی جانب سے فرضی مشقوں کا آغاز کر دیا گیا ہے. اس حوالے سے ریسکیو کے ساتھ ساتھ سول ڈیفنس، سماجی تنظیمیں، لائف سٹاک، پولیس اور دیگر ڈپارٹمنٹس کی طرف سے کیمپ بھی لگائے گئے ہیں. مزید تفصیلات جانتے ہیں ملک قاسم کی اس رپورٹ میں. جامپور میں ممکنہ سیلاب سے نمٹنے کے لیے ریسکیو 1122 کی جانب سے فرضی مشقوں کا آغاز کر دیا گیا. اس حوالے سے ریسکیو کے ساتھ ساتھ سول ڈیفنس، سماجی تنظیمیں، لائف سٹاک، پولیس اور دیگر ڈپارٹمنٹ کی طرف سے بھی کیمپ لگائے گئے ہیں. ڈپٹی کمشنر راجن پور شفقت اللہ مشتاق نے فرضی مشقوں کا دورہ کیا. انہوں نے مشقوں کا تفصیلی معائنہ بھی کیا. اس موقع پر اسسٹنٹ کمشنر جمیل احمد، DSP ڈسٹرکٹ ایمرجنسی آفیسر ریسکیو 112 ڈاکٹر محمد اسلم، ایمرجنسی آفیسر رانا محمد یامین، کنٹرول روم انچارج چودھری راحت علی، سماجی تنظیموں کی جانب سے رخسانہ مبارک، میڈیا نمائندگان اور دیگر متعلقہ افسران بھی موجود تھے. ڈپٹی کمشنر نے کیمپس کا بھی معائنہ کیا اور دریائے سندھ میں کشتی پر سوار ہو کر مشق کا جائزہ لیا. ڈپٹی کمشنر کا کہنا تھا کہ راجن پور کو 2 طرح کے سیلاب کا سامنا کرنا پڑتا ہے، جن میں دریائے سندھ اور رودکی شامل ہیں. انہوں نے کہا کہ سیلاب سے نمٹنے کے لیے تمام ادارے الرٹ ہیں. وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز شریف کے ویژن کے مطابق لوگوں کی جان و مال کی حفاظت اولین ترجیح ہے. آسم ملک، پکی خبر، جامپور. پنجاب اور خیبر پختونخوا کے مختلف شہروں میں بارش، موسم خوشگوار ہو گیا. پنجاب میں لاہور، سرگودا، بلوال سمیت مختلف شہروں میں کہیں بوندا باندی، کہیں موسلادھار بارش سے گرمی کا زور ٹوٹ گیا. بارش کی وجہ سے کئی علاقوں میں بجلی کی فراہمی معطل ہو گئی. وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز کی خصوصی ہدایت پر واسطہ الرٹ ہے. پختونخوا میں کرک شہر اور مضافات میں بھی بارش سے موسم خوشگوار ہو گیا، جبکہ بلوچستان کے وسط مشرقی علاقوں میں پری مونسون سیزن کا آغاز ہو گیا. کوہ سلیمان رینج سمیت وسطی اور مشرقی بلوچستان میں بھی بارش ہوئی ہے. بلتستان ڈویژن میں بھی آج سے بارش کا امکان ہے. بارشوں کا نیا سلسلہ 29 جون تک جاری رہنے کی پیشن گوئی کی گئی ہے. خبر چاہے نیشنل ہو یا انٹرنیشنل، سیاست کے ایوانوں سے کھیل کے میدانوں تک، ہم رکھتے ہیں ہر خبر پر پکی نظر اور رکھتے ہیں آپ کو باخبر 24 گھنٹے 7 دن
सिर्फ और सिर्फ पक्की खबर पर। ऑस्ट्रेलवी क्रिकेटर उस्मान ख्वाजा गजा के मामले पर फिलिस्तीनियों के हक में डट गए। ऑस्ट्रेलवी मीडिया के मुताबिक उस्मान ख्वाजा ने गजा के हक में बोलने की वजह से सहाफ़ी को नौकरी से निकालने वाले इदारे को इंटरव्यू देने से मना कर दिया। उस्मान ख्वाजा ने इस इदारे का माइक देखा तो इंटरव्यू देने से इनकार कर दिया। उन्होंने इंटरव्यू करने वाले सहाफ़ियों से माजरत भी की। ऑस्ट्रेलवी मीडिया के मुताबिक इस अमल के बावजूद क्रिकेट ऑस्ट्रेलिया उस्मान ख्वाजा पर पाबंदी नहीं लगाएगा। ख्याल रहे कि ऑस्ट्रेलवी रेडियो ने गजा के हक में बोलने की वजह से मारूफ क्रिकेट जर्नलिस्ट पीटर लालर को नौकरी से निकाल दिया था। फरवरी में सहाफ़ी पीटर लालर ने गजा के लोगों के हक में सोशल मीडिया पर बयान दिया था। उस्मान ख्वाजा सोशल मीडिया पर पीटर लालर के हक में बोले और नौकरी से निकाले जाने को तनकीद का निशाना बनाया था। इंटरव्यू देने से इनकार पर पीटर लालर ने उस्मान ख्वाजा की तारीफ करते हुए कहा है कि उस्मान ख्वाजा असूल परस्त इंसान है। मुझे निकालने के वक्त भी उनकी सपोर्ट कीमती थी। मज़ीद न्यूज़ अपडेट के लिए देखते रहिए पक्की खबर। खबर चाहे नेशनल हो या इंटरनेशनल, सियासत के ऐवानों से खेल के मैदानों तक, हम रखते हैं हर खबर पर पक्की नजर और रखते हैं आपको बाखबर 24 घंटे 7 दिन सिर्फ और सिर्फ पक्की खबर पर।